यहोवा पाक खुदा के नाम में अजीजों आप सबको शालोम। मैं खुदा का शुक्रगुजार हूँ। एक बार फिर से हम खुदा की पाक ईदों को अजीजों सीखने के लिए लाइव टीवी की वसीले से खुदा ने हमें मौका दिया है। हम खुदा के निहायती शुक्रगुजार हैं। और आज अजीजों हम खुदा की हजूरी में चौथी जो ईद है, चौथी जो खागीम है, फूड फेस्टिवल है, जिसमें खुदा ने हुक्म दिया था कि इन तीन ईदों के बड़े मौका पर ईद फसा, ईद पंतिकोस्त और ईद ख़याम तुम मेरे घर में आना। और जैसे कि हमने अईजो इसके तारफ में सीखा था कि खुदा ने क्या किया, इन ईदों को, इन मुएदीन को, अपॉइंटेड टाइम्स को उसने अईजो ठहराया। और बिल्कुल उसी पैटर्न के मुताबिक जिस तरह से खुदा ने क्या करना था, इस दुनिया में आकर अपनी जान को ईद फसा के मौके पे दे रहा था। और ईद पंतिकोस्त पर खुदावंद ने फिर से एक बड़ा काम किया जो आज हम सीखने को है। और ईद ख़याम के मौका पर खुदावंद और मेरे और आपकी मुनज्जी मसीह यीशु की पैदाइश की जो ईद है, सो खुदावंद ने ईद पंतिकोस्त के बारे में जो हमें बताया है, खुदा के कलाम को जो हम पढ़े, तो पेंटा जिसका मतलब 50 होता है कि 50वें दिन ये ईद आए। पर सोचने की बात यह है कि क्यों इस ईद को जो नए ऐदनामे में पेंटाकोस्टा कहा जाता है। 50 दिन क्यों गिने जाते हैं? क्योंकि जो इसकी जो बेस है वो पुराने ऐदनामे के साथ जुड़ी हुई है, जहां पे खुदा ने और खुदा के लोगों ने सबसे पहली बार इस पंतिकोस्त की ईद को जो मनाया खुदावंद की हजूरी में। और जिस तरह जो ईद फसा है वो जौ की फसल काटने का जो वक्त होता है, ईद पंतिकोस्त का जो वक्त है वो गेहूं की कटाई का टाइम होता है। और खुदावंद के कलाम में से जो हम ये बात सीख रहे थे कि किस तरह से पहली जो 3 ईदें हैं, ईद फसा, बेखमी रोटी की ईद, पहले फलों की ईद, मसीह यीशु की पहली आमद को जाहिर करती हैं कि किस तरह से हमारे लिए लकड़ी पे मुआ, दफन हुआ, मुर्दों में से जी उठा। और ये 3 ईदें जो है मौसम बहार में मार्च अप्रैल रफली हमारे टाइम फ्रेम के मुताबिक, हमारे कैलेंडर के मुताबिक आती है। और फिर खुदा ने ईद पंतिकोस्त जो मई रफली गर्मी के जो टाइम है, मौसम बहार जब खत्म हो रहा होता है, और फिर आखिरी 3 ईदें जो है खजा के मौसम में, फॉल फीस जो है, इन्हें कहा जाता है सितंबर अक्टूबर रफली उस टाइम में 7वें महीने में ये तीनों ईदें आ जाती। सो हम इसे देख सकते हैं कि किस तरह से खूबसूरती से खुदाउन ने पहले महीने में खुदाउन की कैलेंडर का खरूज 12 बाब के मुताबिक उसने कहा कि ये क्या हो, तुम्हारे लिए महीनों का आगाज हो, निसान या अवीव का महीना, जब हरी बालें क्या है निकलनी शुरू होती है। अवीव का मतलब ही ये है। और फिर पंतिकोस्त की बीच में, और फिर से 7वें महीने में 3 ईदें, पहले महीने में निसान के महीने में 3 ईदें, तिशरी के महीने में 7वें महीने में 3 ईदें, और फिर क्या है एक ईद जो है सिवान के महीने में, जो पंतिकोस्त की ईद है, जो गर्मी का क्या है गेहूं की कटाई का ये जो वक्त है। खुदा यीशु मसीह ने कहा कि फसल तो बहुत है लेकिन मजदूर थोड़े हैं। मजदूरों के मालिक से क्या करो, दुआ करो ताकि वो क्या करे और खुदा के खादमों को भेजे। सो इसो हम देख सकते हैं कि किस तरह से खुदा यीशु मसीह जब मुर्दों में से जी उठे, और अमायास के रास्ते पर लूका 24 बाब में इसको हम पढ़ते हैं कि उन 2 शागिर्दों के साथ खुदा यीशु मसीह दरअसल में जो उम्र के गिनने के 49 डेज थे, उनमें क्या कर रहे थे, उसका जो पहला दिन था उम्र की गिनने का, खुदा क्या कर रहे थे, उनके साथ वहां पर चल रहे थे, उनके साथ बातचीत कर रहे थे। और इब्रानी में उम्र का जो मतलब है वो है फूला, क्योंकि खुदा ने ये हुक्म दिया था। अगर हम पढ़े अहबार की किताब उसके
23 बाब की 15 से 17 आयत अगर हम पढ़े, वहां लिखा है कि और तुम सबत के दूसरे दिन से हिलाने की कुर्बानी के लिए जिस दिन पूला लोगे, देखिए पूला जो आपको उम्र कह रहा हूं, इब्रानी में यहाँ पे लफ्ज है पूला लोगे, गिनना शुरू करना, जो हमने शुरू किया था कि क्यों इसे पेंटिकोस्टा कहा जाता है, किस चीज को क्या है यहाँ पर गिना जा रहा है, गिनना शुरू करना जब तक 7 सबत पूरे ना हो जाए, और 7वें सबत के दूसरे दिन तक 50 दिन गिन लेना। सो यहां पर जो हम देख सकते हैं कि खुदावंद का कलाम हमें बता रहा है कि 7 के 7 क्या है, हफ्ते गिने जाते हैं। और इसलिए इब्रानी में जो इस ईद का जो नाम है आपके सामने स्क्रीन पर पीछे लिखा हुआ है कि शवाओत इसे कहा जाता है, या इसे हफ्तों की ईद कहा जाता है, क्योंकि क्या है 7 हफ्तों को गिनने का हुक्म खुदा ने यहां पर दिया है। क्योंकि इस ईद के वक्त क्या है, फूलों को जमा किया जाता है। हमने पिछली बार भी सीखा था ईद जो पहले फलों की ईद थी, उसमें हम देखा था किस तरह से क्या है खुदावंद की हजूरी में जौ के उस फूले को लाया जाता है। काहिन क्या करता है, लेके आता ताकि सारा खुदावंद की हजूरी में जो फसल है वो क्या हो, पाक ठहरे। इसी तरह इस ईद के मौका पर क्या है, गेहूं के उस फूले को, वीट हार्वेस्ट की क्योंकि ये बात हो रही है, उसे लेके आया जाता है और खुदावंद की हजूरी में से पेश किया जाता है। और इसलिए इस ईद का नाम जो है शवा, इब्रानी में 7 को कहते हैं, शबुआ हफ्ते को कहते हैं, और उसके प्लूरल को शवाओत, क्योंकि 7 हफ्ते खुदा ने यहां पर गिनने का हुक्म दिया। सो हम देख सकते हैं कि बाइबल में जो, जैसे कि हमने इसके तारीफी जो किश्त थी उसमें देखा था कि खुदावंद का कलाम जो है, नया ऐदनामा जो है, ये खुदावंद के साथ ईदों के गिर्द ऐजो घूमता है। और हम जानते हैं कि अमाल की किताब दूसरे बाब को जो हम पढ़ते हैं, तो वहां पर इसको मैं आपके लिए पढ़ दूंगा, जो हम देखेंगे अमाल की किताब उसके दूसरे बाब की पहली आयत, मशहूर आयत है। हम जानते हैं कि आमतौर पर जो ईद पंतीकोस्त के मौका पर पढ़ी जाती है, बगैर ये जाने हुए कि इसका आगाज कहां पर हुआ। जब ईद पंतीकोस्त का दिन आया तो वो सब एक जगह जमा थे कि यकायक आसमान से ऐसी आवाज आई जैसे जोर से आंधी का सन्नाटा होता है, और उस सारे घर को जहां वो बैठे थे वो गूंज उठा, और उन्हें आग की शोला किसी फटती जुबानी दिखाई दी, उनमें से हर एक पर आ ठहरी। सो यहाँ पे इसे हम देख सकते हैं कि खुदा की जो रूह है हमें नजर आता है ईद पंतीकोस्त के दिन नाजिल हुई। और खुदाउन ने क्या किया, यहाँ पर पहली आयत को जो हम पढ़े वहां लिखा हुआ है कि जब ईद पंतीकोस्त का दिन आया, पर अगर आप इंग्लिश के जो ट्रांसलेशन में से देखें, मैंने आपके लिए यहाँ पर लिखा हुआ है when the day of Pentecost had fully come। अब क्या मुराद है कि when the day of Pentecost had fully come, या उर्दू में लिखा है कि ईद पंतीकोस्त का दिन आया। अभी हमने देखा कि पंतीकोस्त इसलिए कहते हैं कि 50वें दिन की बात हो रही, पर यहां पर फिर से जो है लूका रसूल जो है आपको जो इब्रानी माइंडसेट से यहाँ पे एक बात बताने की कोशिश कर रहे हैं कि जब when the day of Pentecost had fully come, यानी कि जब उम्र क्या है पूरे तौर पर गिन लिए गए, क्योंकि इन 50 दिनों में इस उम्र को गिना जाता है। और जो 7 हफ्ते हैं उन्हें जिस तरह से हमने अहबार की किताब 23 बाब में पढ़ा कि 7 के 7 हफ्तों को जब तुम गिन लोगे तो 50वें दिन ईद पंतीकोस्त होगा। सो यही यहाँ पे मकसद है, यही यहाँ पे मुराद है जब कहा जाता है, कहा गया है कि जब when the day of Pentecost had fully come, कि उन्हें क्या कर लिया गया, गिन लिया गया पूरे तौर पर, फुल्ली क्या है गिन लिया गया। और फिर खुदा ने क्या किया, इस बड़े काम को किया। और इवन कि जो हम नए तामे में और जगह जगह जब पढ़ते हैं, मिसाल के तौर पर मत्ती की इंजील उसके 28 बाब की पहली आयत में कि हफ्ता के पहले दिन, सबत के बाद हफ्ता के पहले दिन मरियम मगदलिनी और दूसरी औरतें क्या कब्र पहुंचती, वहां पर हफ्ता के पहले दिन के लिए जो लफ्ज इस्तेमाल किया गया है ग्रीक में, अगर हम देखें जो फ्रेज यूज किया गया मियाटॉन सबतॉन, जिसका मतलब ये कि फिर से मियाटॉन सबतॉन में आपको सुनाया दे रहा है एक से ज्यादा सबत की वहां पे क्या हो रही है, बात हो रही है, क्योंकि वहां पर मती रसूल फिर से क्या है फीस्ट टर्मिनोलॉजी, ईदी जुबान वहां पे क्या कर रहा है वो इस्तेमाल कर रहा है, और हमें ये समझाने की कोशिश कर रहा है कि वहां पे क्या किया जा रहा है। जब 7 के 7 हफ्ते क्या कर रहे थे, वो लोग गिन रहे थे,
تو کیا ہے خدا یسوع مسیح کیا ہے مردوں میں سے وہاں پہ ہمیں نظر آتا ہے کہ قبر کیا ہے خالی ہے. اور پھر اسی طرح ہم جب اعمال کی کتاب میں 20 باب کی 7 آیت کو جو پڑھتے ہیں تو وہاں پر ہم دیکھ سکتے ہیں ہفتے کے پہلے دن جب ہم روٹی توڑنے کے لیے جمع ہوئے پالوس آدھی رات تک کلام کرتا رہا اور بالا خانے سے یکتس کھڑکی سے ہم جانتے ہیں وہاں پر ہمیں یاد ہوگا یہ قصہ وہ کیا اسے نیند آ گئی اور وہ گر گیا. پر اسی کے آگے ہم پڑھتے ہیں کہ یہ جو وقت تھا عام طور پہ جب کیا ہفتے کے پہلے دن کی بات ہو رہی ہے یا یونانی میاتون سبتون یہ کیا عید فصح اور عید پنتیکوس کے دن عید کے بیچ کا وقت ہوتا ہے جب کیا 7 کے 7 ہفتے گنے جاتے ہیں 49 ڈیز کو جب گنا جاتا ہے تاکہ 50ویں دن عید پنتیکوس کو منایا جائے. اور اس کو ثابت کرنے کے لیے آگے اسی اعمال 20 باب کی 16ویں آیت میں ہم پڑھتے ہیں کہ پالوس کیا کرنا چاہتا پنتیکوس کو یروشلم میں وہ چاہتا تھا کہ وہ جائے کیونکہ ضرور ہے کہ یہ کیا عید فصح کے دن چل رہے تھے اعمال کی کتاب میں ایک ہی باب میں چند آیتوں کے بعد وہ کیا کرتا ہے پنتیکوس میں جانے کی اس کو کیا تھی بڑی یروشلم میں ہونے کی اس کو بڑی آرزو تھی. سو دوسرے لفظوں میں یہ فریز نئے عہد نامے جو ہمیں نظر آئے گا یہ عید فصح اور عید پنتیکوس کے جو دنوں کو گننے کی کیا اور یہ بات ہو اس لیے میں نے آپ کو کہا کہ نیا عہد نامہ کیا ہے خداوند کے ساتھ عیدوں کے ارد اور عبرانی مائنڈ سیٹ سے لکھا گیا اور اس لیے ہمیں کیا کرنا ہے اس کتاب کو اسی انداز سے پڑھنے کی سمجھنے کی سیکھنے کی اور خداوند یسوع مسیح کی عبرانی آنکھوں سے خداوند کے شاگردوں کی عبرانی آنکھوں سے اس کتاب کو ہمیں جاننے کی ضرورت ہے. سو ہم دیکھ رہے ہیں کہ کس طرح سے جو عید پنتیکوست ہے اس کا آغاز ہمیں کہاں پہ نظر آ رہا ہے اسے شبوات کے نام سے کہا گیا یا اسے ہفتوں کی عید کہا جاتا ہے. اور یہ وہ واقعہ ہے جب خدا نے جو خروج کی کتاب 19ویں باب میں جو پہلا پنتیکوست جو ہم خدا کے کلام میں پڑھتے ہیں وہ ہے کوہ سینا پر. اگر آپ میرے ساتھ دیکھیں اعمال کی کتاب اس کا 7 باب اور شاید آپ کو اس آیت کو پڑھ کے حیرانگی ہوگی کہ یہاں پہ اسٹفنس کیا بات کہہ رہا ہے. اعمال کی کتاب اس کا 7 باب اس کی 38 آیت میں لکھا ہے یہ وہی ہے جو بیابان کی کلیسیا میں اس فرشتے کے ساتھ جو کوہ سینا پر اس سے ہم کلام ہوا اور ہمارے باپ دادا کے ساتھ تھا اس کو زندہ کلام اسی کو زندہ کلام ملا کہ ہم تک پہنچا دے. سو ہم دیکھ سکتے کہ یہاں پر بیابان کی کلیسیا کی وہ بات کر رہا ہے اسٹفنس جو کیا پہلا شہید تھا. اور عام طور پر ہمارا خیال یہ ہوتا ہے کہ نئے عہد نامے میں کیا ہے ہمیں کلیسیا نظر آتی ہے چرچ نظر آتا ہے کیونکہ پرانے عہد نامے میں ہمیں چرچ کا ورڈ تو ملتا ہی نہیں ہے. پر دراصل میں یونانی میں ہم جانتے ہیں جو یہاں پر ورڈ ہے ایکلیسیا. اور اگر ہم سیپٹیوجنٹ میں یونانی میں پرانے عہد نامے کے چلے جائے تو آپ کو بے شمار بار یہ ورڈ جو ہے نظر آئے گا ایکلیسیا خداوند کے جو لوگ ہیں خداوند کی جماعت اردو میں اسے ہم نے کہا کہ ہم نے شروع میں بھی سیکھا تھا کہ کس طرح سے جو ابلیس کا لوسیفر کا جو گناہ تھا وہ کیا تھا کہ خداوند کی جماعت کے پہاڑ پر بیٹھ جائے خداوند کی عیدوں کو وہ کنٹرول کرنا چاہتا تھا. سو خداوند کی جو کلیسیا ہے ایزو ہمیں کہاں پہ نظر آتی ہے کوہ سینا پر. ہمیں پہلی کلیسیا جو ہے پہلی اسمبلی جو ہے یا چرچ اگر آپ اسے کہنا چاہتے ہیں تو ہمیں نظر آتا ہے عبرانی میں لفظ وہاں پر کہال ہم دیکھ سکتے کلیسیا کے لیے جو یوز کیا گیا. سو جہاں پر ہمیں پہلی بار پنتیکوس کا تجربہ خدا کے لوگوں کو جو ہوا خروج کی کتاب 19 باب کو اگر آپ دیکھیں میرے ساتھ ہم نکال کے پڑھیں گے خروج 19 باب اس کی 16 سے 22 آیت پڑھیں گے ہم تاکہ ہم جان سکیں کہ پنتیکوس کا شبوات کا جو آغاز ہے اعمال 2 باب میں نہیں بلکہ کیا ہے اس سے کئی 100 سال پہلے ہمیں نظر آتا ہے. خروج 19 باب اس کی 16 سے 22 آیت میں خدا کے کلام میں ایسا لکھا ہے جب تیسرے دن آیا تو صبح ہوتے ہی بادل گرجنے غور سے سنیں باتوں کو بادل گرجنے اور بجلی چمکنے لگی اور پہاڑ پر کالی گھٹا چھا گئی اور کرنا کی آواز بہت بلند ہو گئی اور سب لوگ ڈیروں میں کانپ گئے. اور موسیٰ لوگوں کو خیمہ گاہ سے باہر لایا کہ الوہیم سے ملائے اور وہ پہاڑ سے نیچے آ کھڑے ہوئے اور کوہ سینا اوپر سے نیچے تک دھوئے سے بھر گیا کیونکہ یہوہ شعلے میں ہو کر اس پر اترا اور دھواں تنور کے دھوئے کی طرح اوپر کو اٹھ رہا تھا اور وہ سارا پہاڑ زور سے ہل رہا تھا. اور جب کرنا کی آواز نہایت بلند ہوتی گئی تو موسیٰ بولنے لگا اور الوہیم نے
आवाज के जरिए से उसे जवाब दिया। आमीन। सो यहाँ पर अजीजों हम देखते हैं कि बिल्कुल उसी तरह जिस तरह नए अहदनामे में हमें नजर आता है कि खुदावंद ने अपनी क्या है, आग से फटती हुई जुबानों में अपने लोगों के साथ बात की, और एक आंधी की तरह खुदावंद की रूह कुदस हमें नजर आती। बल्कि बाय द वे जो इब्रानी में है, जो रूह कुदस के लिए रुआख हकोदेश हम जो इसे कहते हैं, जो रुआख जो है वर्ड है वो क्या है, पाखरू के लिए, हवा के लिए, विंड के लिए, जो सांस के लिए, ब्रेथ के लिए इस्तेमाल हो सकता है। इंटरचेंजेबल क्या है वो वर्ड है। और मैं आपके सामने दिखाना चाहूंगा कि खुदा उनकी रूह कुदस जो है, जो हम पढ़ते हैं पैदाइश पहले बाब की दूसरी आयत में, कि पानी की सतह पर जुम्बिश करती थी। इब्रानी का लफ्ज वहां पे इस्तेमाल किया गया मेरखफत, और रखाफ इसकी जड़ का अल्फाज है, जिसका मतलब है एक परिंदे की तरह जो क्या कर रहा है, जो अपने घोंसले पे मंडला रहा है। और खरूज 32 बाब में हम ये पढ़ सकते हैं इसकी एक तस्वीर, और जिसका रखाफ का जो मतलब है जो हिलना, टू मूव, मैंने आपके यहां लिखा है टू शेक, टू फ्लटर। दूसरे लफ्जों में एक परिंदे की तरह खुदावंद की हमें रूह वहां पर क्या है, मंडलाती हुई नजर आती है। टू मूव, टू शेक, टू फ्लटर। और हम जानते हैं कि जो ईमान में बहुत मजबूत हमारे पेंटिकॉस्टल बहन भाई है, किस तरह से जब खुदावंद की प्रस्तिश हम करते हैं तो क्या है, हम कई बार हिलते हैं, और खुदावंद की हुजूरी में हम क्या करते हैं, खुशी का नारा ऐसा मारते हुए अपने आप को कई बार हम कंट्रोल नहीं कर पाते, क्योंकि खुदावंद की रूह जब हम पर क्या होती है, नाजिल होती है, तो कई बार उसका जो एक्सपीरियंस है जो हमारी जिंदगी में ऐसे ही होता है कि हम क्या है, एक जगह पर खड़े नहीं रह पाते, बल्कि हम क्या करते हैं, हिलते हैं, और हम क्या है, खुदावंद की तारीफ में अपनी आवाजों को बुलंद करते हैं, और खुदावंद के नाम को हम इज्जत और इज्जो जलाल देते हैं। और कैसी अजीब बात के जो लफ्ज है रखाफ, खुदावंद की रूह कुदस के साथ जो पैदाइश पहले बार दूसरी आयत में नजर आता है, उसका भी मतलब क्या है, यही है कि एक जगह पे बैठ कर खुदावंद की सिर्फ प्रस्तिश नहीं करना, बल्कि अपने आप को क्या करना है, हिलाना, उन सुस्त घुटनों को, ढीले हाथों को हमें क्या करना है, खुदावंद की हजूरी में, जो उसकी प्रस्तिश में उठाना है, उसकी हजूरी में हमें क्या करना है, अपनी आवाजों को बुलंद करना है। सो दरअसल में पहला अईजो पंतिकॉस्त हमें कोहिसीना पर नजर आता है, कि जब खुदा ने वहां पर क्या है, एक बहुत बड़ा काम किया। खुदा ने अईजो वहां पर इस ईद पंतिकॉस्त के दिन में, अगर आपको याद है खरूज 19 बाब को जो हम पढ़े, तो जब खुदा के लोग उस पहाड़ के कोहिसीना के नीचे खड़े थे, तो एक ऐसी ये खूबसूरत तस्वीर थी कि खुदा क्या कर रहा था, दरअसल में अपने लोगों के साथ एक अहद की रस्म को पूरा कर रहा था। एक शादी की उस डेरे के नीचे क्या है, एक वेडिंग कैनपी के नीचे खुदा क्या है, अपने लोगों को ले आया, और उनके साथ उसने क्या किया, अहद बांधा, और उनसे क्या कहा कि अगर तुम मेरे हुक्मों को मानोगे तो मैं क्या करूंगा, तुम्हें बरकत दूंगा। और लोगों ने भी जवाब में से कहा कि हमने जो सुना है हम क्या करेंगे, वैसा ही कहेंगे। जो ये आज भी हमारे निजात के एक्सपीरियंस को रिप्रेजेंट करता है, कि जब यीशु मसीह को हम कबूल करते हैं, बपतिस्मा लेते हैं, तौबा करते हैं, तो खुदा हम चाहते हैं कि हम क्या करें, उसकी आवाज को सुने, उस पर अमल करते, अपनी जिंदगियों का हम बिताए। सो खुदा ने क्या किया, इस ईद पंतिकॉस्त कर पहली शवात के मौके पर, दूसरी शवात के मौके पर जो हम देखे खरूज 19 अमाल 2 बाब को जो मिलाकर हम देखें, तो एक बहुत बड़ा काम खुदा ने किया। बल्कि मैं कहना चाहूंगा कि दो बेशकीमत तोहफे, दो ऐसो अनमोल खुदा ने गिफ्ट्स अपने लोगों को दिए। पहली चीज खुदा ने क्या किया, इस ईद के वक्त पर अपने लोगों को ऐसो अपना जिंदगी बख्श कलाम दिया। खुदा ने अपनी आजादी की शाही ऐसो तुरेद जो है वो अपने लोगों को दे दी। और अगर आपको याद होगा याकूब पहले बाप में, हम दूसरे बाप में ऐसे ही पढ़ते हैं कि वो इसे खुदा यीशु मसीह का जो भाई याकूब है वो क्या करता है, इसे आजादी की शरीयत कहता है। ये कोई बंदिश नहीं है, ये कोई गुलामी का जुआ नहीं है, बल्कि क्या है, खुदा ने क्या किया,
اپنے کلام کی وجہ سے خدا کے لوگ جو مصر میں ہم جانتے ہیں غلام تھے، اور خدا نے کیوں 50 دن انتظار کیے تھے فسا، جب انہیں بروں کے خون کو چوکٹوں پہ لگا، اور پھر 50ویں دن تک خدا نے کیوں 20ویں دن 30ویں دن اپنے تریت کو کیوں نہیں دے دیا، جو ہم خروج 20 باب میں پڑھتے ہیں۔ صرف 10 حکم نہیں بلکہ کیا ہے اور بھی ساتھ میں خدا نے کیا کیا، اپنے حکم اپنے بندہ موسیٰ کو دیے، جو آ کے کیا کرتا ہے خدا کے لوگ کلیسیا، خدا کی کلیسیا کو بتاتا، خدا کی جماعت کو بتاتا۔ سو خدا نے کیا کیا، جو وہاں پر اپنے اس تریت کو دیا، اور دنیا میں جس میں کیا رہنے کے طور و طریقے، خدا ان سے برکت پانے کے طور طریقے، اپنے عیدوں کا جو راز ہے، برکتوں کا راز جس میں کیا ہے چھپا ہوا ہے، اور پیٹرن ایزو بدلا نہیں ہے، بالکل وہی ہے۔ خدا ان کے لوگوں نے، خدا ان کی جماعت نے، ہم جانتے ہیں کہ ان کے دلوں پر خدا نے کیا کیا، بڑے کے خون کو نے کیا کہ چوکٹوں پہ لگا، اور آج ہم بھی کیا ہے اپنے دلوں پر خدا یسوع مسیح کے خون کو جب لگا لیتے ہیں، اس کے بعد خدا چاہتا ہے کہ ہم کیا کریں، بے شرع نہیں بلکہ کیا کرے، خدا کی حکموں پر عمل کرتے ہوئے، اس کے تریت پر عمل کرتے ہوئے اپنی زندگیاں بتائے۔ اور روح القدس کے آنے کا مقصد بھی یہی تھا، کیونکہ اگر ہم خدا کے کلام میں یرمیہ 31 باب کی 31 آیت پڑھتے ہیں، تو وہاں پہ ہم اگر دیکھیں تو وہاں لکھا ہوا ہے، اگر آپ میرے ساتھ دیکھیں یرمیہ 31 باب کی 31 آیت، دیکھو وہ دن آتے ہیں، یہوہ فرماتا ہے، جب میں اسرائیل کے گھرانے اور یہودا کے گھرانے کے ساتھ نیا عہد باندھوں گا، اور اس عہد کے مطابق نہیں جو میں نے ان کے باپ دادا سے کیا جب انہوں نے ان کی دستگیری کی تاکہ ان کو مل کے مصر سے نکال لاؤں، اور انہوں نے میرے اس عہد کو توڑا، اگرچہ میں ان کا مالک تھا، یہوہ فرماتا ہے، بلکہ یہ وہ عہد ہے جو میں ان دنوں کے بعد اسرائیل کے گھرانے سے باندھوں گا، یہوہ فرماتا ہے، میں اپنی توریت ان کی باطن میں رکھوں گا اور ان کے دل پر اسے لکھوں گا، اور میں ان کا الوہیم ہوں گا اور وہ میرے لوگ ہوں گے۔ آمین۔ سو نیا عہد نامہ جسے ہم کہتے ہیں، عیسو مسیح یسوع نے بھی کہا کہ میرے خون میں کیا نیا عہد ہے۔ اگر آپ وہاں پہ یونانی میں چیک کریں تو یونانی میں نئے کے لیے 2 لفظ ہوتے ہیں، نیوس اور کائنوس۔ نیوس جو ہے کوئی برانڈ نیو چیز کی اگر بات ہو رہی ہوتی ہے تو یوز کیا جاتا ہے، پر کائنوس جو یسوع مسیح یہاں پہ ہمیں نظر آتا ہے گریک میں جو یوز کیا گیا ہے، رینیوڈ، بچڑوں کی قربانی کی وسیلے سے اب نہیں بلکہ کیا ہے خداوند یسوع مسیح کے خون کے سبب سے ہم بچائے جاتے ہیں، اور اس لیے آج اس عہد کو کیا ہے رینیوڈ کوننٹ ایسو کہا جاتا ہے۔ اور یہاں پر خدا کیا ایک رینیوڈ عہد باندھنے والا ہے اپنے لوگوں کے ساتھ، جس کا وعدہ اس نے کیا پہلی سی یرمیہ 31 میں کر دیا تھا، اور پھر عبرانیوں 9 باب میں خدا کا بندہ پالوس بھی کیا کرتا ہے، اسے ریپیٹ کرتا ہے۔ سو ہم دیکھ سکتے ہیں کس طرح سے روح القدس دینے کا ایک پرائم ریزن ہی یہ تھا کہ خدا کیا کرتا، اپنے تریت کو ہمارے دلوں میں ڈال دیتا، اور ہم کیا کرتے ہیں اس کے آئینوں کی وہ کیا کرائے گا، ہم سے پیروی کرائے گا۔ اور یہی بات ریپیٹ کی گئی حزقیل 36 باب میں، خدا کی روح القدس ہمیں پھر سے خدا ہمیں کیا کرتا ہے، یہ بات کہتا ہے کہ میں کیا کروں گا، اپنی تریت کو ان کے دلوں میں، ان کے باطن میں کیا کر دوں گا، ڈالوں گا، اور ان کے اندر سے اس سنگین دل کو نکال دوں گا، اور کیا کروں گا، گوشتین دل کیا کر دوں گا، بھر دوں گا، اور انہیں اپنے آئین کی ان سے پیروی کراؤں گا۔ سو دوسرے لفظوں میں خداوند نے کیا کیا، ایک بڑا کام ہمیں نظر آتا ہے کہ اس عید کے موقع پہ کیا، اپنی تریت کو دیا، اور خداوند نے اعمال 2 باب میں ہم پڑھ سکتے ہیں روح القدس کا جو تحفہ اپنے لوگوں کو دیا۔ یہ 2 چیزیں، اور میں آپ تھوڑے سے آپ کے سامنے بھی پیرللز دکھانا چاہوں گا کہ شوات میں اور عید پنتیکوست میں ہمیں کیا ہے نئے نامے کیا پیرللز نظر آتے ہیں، سیم باتیں کیا سملیرٹیز ہمیں نظر آتی ہے، کہ وہاں پر ہم دیکھتے ہیں خروج 19 باب میں کہ خداوند کا کلام کہتا ہے کہ کرنا کی آواز، شوفار کی جو نسنگے کی آواز انہیں سنائی دی، اور نئے نامے میں ہم دیکھتے ہیں کہ زور سے آندھی کا کیا ہے سناٹا انہیں وہاں پر کیا ہے سنائی دیا، اور پھر ہم دیکھتے ہیں کہ خروج 19 باب میں بجلیاں کیا وہاں پہ چمکتی ہوئی نظر آئی، اور نئے آدمی میں ہم دیکھ سکتے ہیں کس طرح سے خدا کیا ہے آگ سے بھرتی زبانیں ان پر نازل ہوئی۔ پھر ہم دیکھتے ہیں کہ کوہ سینا پر پہاڑ پر واقع، اور پھر سے وہ کیا ہے موریا کے پہاڑ پر نئے آدمی میں واقع ہوا۔ اور یاد رکھیں کہ خداوند کے لوگ 120 کی جو جماعت تھی، 120 جیسے میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ یہ کیا ہے پھولوں کو جمع کرنے کا وقت ہے۔ دراصل میں جو پھولے ہیں وہ انسانوں کو مجھے اور آپ کو ظاہر کرتے، وہاں پہ کیا تھے
120 جو پولے خداوند نے جمع کیے تھے، انہیں کیا کہ ان پر اپنی روح القدس کو انڈیل دیا. اور یہ کیا تھی؟ اسی عید کی فلفلمنٹ ہمیں نظر آتی ہے جو آج دن تک ہماری زندگیوں میں بھی ہمیں نظر آتی ہے. خداوند کیا کرتا ہے؟ اپنی روح سے ہمیں بھرتا جاتا ہے. اور پھر ہم دیکھتے کہ خروج میں کے لوگوں نے کیا ہے، ہم دیکھ سکتے بادل گرجتے ہوئے انہیں کیا ہے دکھائی دیا. آوازیں کیا ہے، عبرانی میں پڑھے تو وہاں لکھا ہے آوازیں انہیں کیا ہوئی؟ سنائی نہیں دی، بلکہ کیا ہے انہیں دکھائی دی. کیونکہ کیا ہے اتنی کیا تھی وہ اونچی عیزو نرسنگی کی کرنے کے واسطے. اور آپ کو یاد ہو خدا یسوع مسیح جب اپنی دوسری آمد میں آئیں گے تو بالکل چپ چاپ خاموشی کے ساتھ بغیر شور شرابے کے نہیں آئیں گے، بلکہ کیا ہے پہلی بار ہم جانتے ہیں کہ وہ کیا ہے خدا کا برا بن کے آئے، معصوم برا. پر دوسری آمد میں خدا یسوع مسیح ہم جانتے ہیں جو نرسنگی کی آواز کے ساتھ آئیں گے. اور ہمیں کیا کرنا ہے؟ اس لیے اپنے آپ کو اس آواز کو سننے کے لیے اپنے آپ کو ہمیں تیار کرنا. اور ہماری جو اگلی عید بھی ہوگی وہ یہی ہوگی، ہم سیکھیں گے یوم ترویہ کے بارے میں، نرسنگوں کی عید کے بارے میں. سو ہم دیکھ سکتے ہیں کس طرح سے جو خروج 19 باب میں ہمیں نظر آتا ہے اور اعمال 2 باب میں ہمیں نظر آتا ہے، اس میں کیا ہے سملیرٹیز ہے. وہی واقعہ وہاں پر خدا نے کیا کیا، اپنے لوگوں سے کیا کیا، کرنا کی آواز کی. اس لیے سے خدا نے کیا کیا، ان سے موسیٰ سے کیا کری باتیں کی. اور ٹریڈیشن ہمیں جو یہ بتاتا ہے، روایت بتاتی ہے کہ خدا نے ان سے 70 زبانوں میں 70 لینگویجز میں بات کی. کیونکہ آپ کو یاد ہوگا کہ ان کے ساتھ کیا تھی؟ ملی جلو ہی بھیڑ بھی تھی. اور نیا میں ہم کیا دیکھتے ہیں کہ خدا کے لوگ کیا ہے زبانیں بولنے لگ گئے، غیر زبانیں بولنے لگے. سو ہم دیکھ سکتے ہیں کہ کس طرح سے یہ واقعہ جو ہے خدا نے کیا کیا اسی کی ریپیٹیشن کرتے ہمیں نظر آتا ہے. اور اسی لیے ہم پڑھتے ہیں کہ پطرس کیا ہے بڑی دلیری کے ساتھ اس وقت جو کیا ہے ان تمام تر باتوں کو خدا کے رسول، خدا کے شاگرد تھے، ان باتوں کو جو جانتے تھے، وہ 120 کے جماعت ان تمام تر باتوں سے واقف تھے. کیوں؟ ہم پڑھتے ہیں اعمال 2 باب میں کہ جگہ جگہ سے خدا سے ڈرتے ہوئے جو لوگ تھے، خدا کا خوف رکھتے ہوئے لوگ کیا تھے یروشلم میں آئے تھے. کیونکہ یہ کیا تھے پلگرمیج ہے، جو یہ فیسٹ تھی اور اس پر کیا تھا آنے کا حکم تھا. اور اس لیے خدا کے لوگ کیا خدا کی حضوری میں ہم جانتے ہیں جو اس عید کو منانے کے لیے آئے. اور خداوند کا کلام ہمیں اس لیے وہاں پر یہ بات کہتا ہے کہ پطرس کہتا ہے کہ یہ بات جو کیا ہے یوئیل نبی کی معرفت کہی گئی کہ میں آخری دنوں میں اپنی روح کو ہر فرد بشر کو دے دوں. اور آج میں اور آپ بھی کیا اس ہر فرد بشر میں شریک ہے. خداوند اپنی روح قدس سے مجھے اور آپ کو بھی بھرنا چاہتا ہے. خداوند چاہتا ہے کہ ہم کیا کرتے جائے اس کی پاک روح سے خداوند یسوع مسیح کی زندگی پر نوٹ کریں. خداوند کی زندگی میں صرف ہم یہ نہیں دیکھتے کہ روح کا کام ہمیں نظر آتا ہے، صرف معجزے ہی معجزے ہمیں نظر نہیں آتے، بلکہ خداوند کیا کرتا ہے باپ کے اس کلام کو اور خداوند کی روح قدس کے زور میں، اس میریکلس پاور میں، معجزے کی قوت میں کیا کر رہا تھا بڑھتا رہا. اس کی زندگی میں ہمیں خداوند کے کلام کا اور خداوند کے معجزوں کا روح قدس کا بیلنس ایسا ہمیں نظر آتا ہے. اس لیے کلام ہمیں کہتا ہے سچے پرستار کون ہے؟ جو اس کی پرستش روح خداوند کی روح قدس سے بھر کر سچائی سے. اے خداوند تیرا کلام زبور نویس کہتا ہے سچائی ہے. خداوند کے کلام اور خداوند کی روح قدس کو بیلنس میں رکھتے ہوئے وہ کیا ہے سچے پرستار ہے. اور آج میں جو سچا پرستار بننا، آج ہمیں کیا کرنا ہے اپنے سارے دل جان طاقت عقل سے اس سے محبت رکھنے. اس لیے ہم بائبل میں جو پڑھتے ہیں کہ روح سے افسیوں میں اگر ہم پڑھتے ہیں اس کے 5 باب کی 18ویں آیت میں لکھا ہے کہ روح سے کیا کرو، شراب سے متوالے نہ ہو، بلکہ کیا کرتے جاؤ روح سے بڑھتے جاؤ. اور گریک میں یہ جو لکھا ہے روح سے بڑھتے چلے جاؤ، یہ کیا ہے ایک فیوچر ٹینس میں لکھا گیا، کنٹینیوس ٹینس میں یہ کنٹینیوس ایکشن ایک ہے جو خداوند چاہتا ہے کہ ہر روز اپنی زندگی میں ہم کیا کرتے جائے خداوند کی روح قدس سے بڑھتے جائے. اس کی روح قدس کی قوت اور اس کی طاقت ہر روز ہماری زندگی میں جو بڑھتی چلے جائے اور ہم خداوند کی راہوں کو جانتے ہوئے پہچانتے ہوئے جو ہم بڑھتے چلے جائے. سو خدا ہم سے جو آج اس عید پنتیکوست کے جو موقع پر جو ہم نے آج سیکھا ہے، جسے شاووت کا نام دیا گیا ہے، پنتیکوست کا نام دیا گیا ہے، فصل کاٹنے کا وقت ہے، ہفتوں کی عید کہا گیا ہے، چاہتا ہے کہ ہم کیا کرتے جائیں جو خدا کے کلام میں بڑھتے چلے جائے اور ساتھ ساتھ خدا کی روح قدس کے زور سے بڑھتے چلے جائے. اور جس طرح یسوع مسیح نے کہا، اس کے ساتھ میں آپ کو چھوڑ دینا چاہوں گا کہ فصل تو بہت ہے پر مزدور تھوڑے. ہم خدا کی اس فصل میں جو ہم اس کی کھیتی میں کام کرنے کے لیے اپنے آپ کو تیار کریں اور
ہم کیا کرتے جائے؟ اس میں بڑھتے چلے جائے۔ سو یہوہ خدا ہم سب کو برکت دے اور ہمیں فضل دے، تاکہ ہم خدا کی کلام کی تحقیق و تفتیش میں ہمیشہ لگے رہے۔ شالوم، آمین۔